ನೋಡ್ ದೋಸ್ತ ಕೆಂಪ್ ಬಟನ್ ಮತ್ತ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಮಾಡ ಬಾಜು, ಹಂಗೆ ಕಂಟಿನ್ಯೂ ಬರ್ತ ಕಂಟಿನ್ಯೂ ಬರ್ತ ನಮ್ಮೆಲ್ಲ ಹೊಸ ಹೊಸ ವಿಡಿಯೋಸ್ ಬಂದಾಗ ಡೈರೆಕ್ಟ್ ನೋಟಿಫಿಕೇಶನ್ ಬರ್ತಾವ. ನೋಡ್ ದೋಸ್ತ ಕೆಂಪ್ ಬಟನ್ ಮತ್ತ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಮಾಡ ಬಾಜು, ಹಂಗೆ ಕಂಟಿನ್ಯೂ ಬರ್ತ ಕಂಟಿನ್ಯೂ ಬರ್ತ ನಮ್ಮೆಲ್ಲ ಹೊಸ ಹೊಸ ವಿಡಿಯೋಸ್ ಬಂದಾಗ ಡೈರೆಕ್ಟ್ ನೋಟಿಫಿಕೇಶನ್ ಬರ್ತಾವ. ನೋಡ್ ದೋಸ್ತ ಕೆಂಪ್ ಬಟನ್ ಮತ್ತ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಮಾಡ ಬಾಜು, ಹಂಗೆ ಕಂಟಿನ್ಯೂ ಬರ್ತ ಕಂಟಿನ್ಯೂ ಬರ್ತ ನಮ್ಮೆಲ್ಲ ಹೊಸ ಹೊಸ ವಿಡಿಯೋಸ್ ಬಂದಾಗ ಡೈರೆಕ್ಟ್ ನೋಟಿಫಿಕೇಶನ್ ಬರ್ತಾವ. ये डालने के बाद مولا دربار میں یہاں جتنے کھڑے مولا تعالیٰ ان تمام کی حاضری قبول فرما، ان تمام کے جائز مقاصد مرادیں پوری فرما، دین و دنیا ایمان کی دولت سے نواز، خاتمہ بھی خیر فرما، خاتمہ بھی خیر فرما. وصلى الله تعالى على خير خلقه وعلى اله واصحابه اجمعين. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الا ان اولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين امنوا وكانوا يتقون. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله اور شانتی، جس طریقے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے پوری دنیا میں جو ہے نہیں، یہ ڈالنے کے بعد ٹھیک طریقے
مولائی دربار میں یہاں جتنے کھڑے مولائے تعالیٰ ان تمام کی حاضری قبول فرما، ان تمام کے جائز مقاصد مرادیں پوری فرما، دین و دنیا ایمان کی دولت سے نواز، خاتمہ بالخیر فرما، خاتمہ بالخیر فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. شانتی جس طریقے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے پوری دنیا میں جو ہے نہیں یہ ڈالنے کے بعد ہے صلی اللہ علیہ وسلم. رب العالمین تمام کا ساتھ شہین شاہ اولیاء سکا سید سید احمد خالد خابوش اور سکا سید سید محمد خالد خابوش. پروردگار مولا امین بی بی ماں ختیجہ ماں صاحبہ کے روح پاک عطا فرما. آمین آمین. مولائی دربار میں یہاں جتنے کھڑے مولائے تعالیٰ ان تمام کی حاضری قبول فرما، ان تمام کے جائز مقاصد مرادیں پوری فرما، دین و دنیا ایمان کی دولت سے نواز، خاتمہ بالخیر فرما، خاتمہ بالخیر فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذين امنوا وكانوا يتقون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. مولا جو اولاد کے لیے جو دعائیں کی تھی، جنہیں اولادیں ہو کر اس دربار میں حاضری تھی،
مولائے تعالیٰ اس بچے کو رب العالمین، اولاد کو، ماں باپ کو رب العالمین انہیں کامیابی عطا فرما. مولائے تعالیٰ اپنے کرم سے، فضل سے مالک المولا جھوٹ دھو دراز سے جو مقصد لے کر حاضر ہیں اس مقصد میں کامیابی عطا فرما، جائز مقاصد مرادیں پوری فرما. مولائے تعالیٰ ہم تمام کے سروں پر سادات کرام، مشائقان عزام پر پیران عزام کا سایہ تعاد قائم دا، بلکہ پوری دنیا میں جو ہے نی یہی امن اور شانتی جس طریقے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے پوری دنیا میں جو ہے نی یہ ڈالنے کے بعد سے کرو پیپر رب العالمین تمام کا ساتھ شہین شاہ اولیاء سکا سید سید احمد خالد خاموش اور سکا سید سید محمد خالد خاموش پروردگار مولا بی بی ماں ختیجہ ماں صاحبہ کے بے پاک عطا فرما، آمین آمین. شاہ ابراہیم نور خادی قابو جل رحمۃ اللہ علیہ، مولا دربار میں یہاں جتنے کھڑے مولا تعالیٰ ان تمام کی حاضری قبول فرما، ان تمام کے جائز مقاصد مرادیں پوری فرما، دین و دنیا ایمان کی دولت سے نواز، خاتمہ بالخیر فرما، خاتمہ بالخیر فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق وعلی آلہ واصحاب اجمعین. ان اللہ ملائکته یصلون علی النبی ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذين امنوا وكانوا يتقون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله اور شانتی جس طریقے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے پوری دنیا میں جو ہے نہیں